السلام علیکم جی، آج کے دن کے بلاگ میں آپ سب کو خوش آمدید۔ میں ہوں جناب امی کی طرف۔ دن کا آغاز ہو چکا ہوا ہے کافی دیر کا، اور ابھی ہے دوپہر کے کھانے کی تیاری، اور کھانا امی بنائیں گی، میں وہ شوٹ کروں گی آپ لوگوں کے ساتھ ساتھ، اور کچھ باتیں ہیں ایسی کرنے والی جو کہ بہت زیادہ ضروری ہیں ماں باپ سے ریلیٹڈ اور بچوں سے ریلیٹڈ، کیونکہ یہ وہ رشتہ ہے جو کہ اگر بننے کو آئے تو بہت خوبصورت ہوتا ہے، لیکن اگر انہی رشتوں میں کہیں نہ کہیں کوئی درار ہو تو یہ بھی بہت مشکل ہوتا ہے۔ تو ابھی میں آپ لوگوں سے اپنا ایکسپیرینس بھی شیئر کروں گی کہ جو کرونا کے ڈیز تھے اس دوران میں کیا ہوا تھا، کیسے ڈیز گزرے، اور چلیں جی ولاگ کا آغاز کرتے ہیں۔ تو جناب امی بنا رہی ہیں آلو بینگن کا سالن، اور آلو بینگن کے ساتھ جو ہے سبزی کے ساتھ ہم لوگ بہت پسند کرتے ہیں چاول کے ساتھ کھانا۔ ایک ٹائم ہم لوگ چاول کھاتے ہیں اور ایک ٹائم ہم روٹی بنا کے کھا لیتے ہیں، امی اور مجھے شام کے ٹائم پہ روٹی بھی کافی پسند ہے۔ آپ نے اکثر دیکھا ہوگا کہ اکثر ماں باپ میں کوئی نہ کوئی ایسا بچہ ہوتا ہے جس کے ساتھ نہیں بن رہی ہوتی، یا ماں باپ کی نہیں بن رہی ہوتی، یا بچوں کا نہیں دل وہ ہو رہا ہوتا۔ بچے بہت زیادہ ٹلٹڈ ہوتے ہیں اپنی دوستوں کی طرف، ان کا دھیان ہوتا ہے کہ جسے دوستوں کے ساتھ آؤٹنگس ہوں، باہر جائیں، اور ہر چیز ایسے، اس کے بعد پڑھیں لکھیں، مطلب جو بھی جیسی بھی لائف اپنے پیرنٹس کی طرف گزار رہی ہوتی ہیں لڑکیاں، جیسے ہی شادی ہو جاتی ہے اپنے گھر چلی جاتی ہیں، اور کہیں نہ کہیں ریگریٹس آنا شروع ہو جاتے ہیں، اپنا میکا یاد آنے لگ جاتا ہے، گھر یاد آنے لگ جاتا ہے، اپنے پیرنٹس کے ساتھ گزرا ہوا ٹائم یاد آنے لگ جاتا ہے، سسرال کی جب ذمہ داریاں پڑتی ہیں، شوہر کی، اولاد کی، اور اسی طرح کام ملٹیپل ہو جاتے ہیں، اور وہ لڑکیاں جو اپنے گھروں میں میکے میں ایک مہارانیاں بن کے پھرا کرتی تھیں، جب وہ سسرال جاتی ہیں تو سارے پرانا جو ایک فلیش بیک ہے نا وہ ان کے سامنے آ جاتا ہے۔ تو یہ ریگریٹس جو آپ لوگوں کو ہوتے ہیں نا، ان لڑکیوں کو ہوتے ہیں، اس اولاد کو ہوتے ہیں، وہ اس کی ریزن وہ خود ہوتے ہیں، نہ کہ ماں باپ ہوتے ہیں۔ اچھا، یہ بات میں ویسے نہیں کر رہی، اس کی میں آپ کو دلیل بھی دوں گی۔ پہلے میں آپ لوگوں کو بتاتی ہوں کہ کرونا ڈیز میں کیا ہوا تھا۔ ایسے ہوا تھا کہ اس دوران میں نا میری ڈگری ابھی کنٹینیو تھی اور میں یونیورسٹی جایا کرتی تھی، لیکن کرونا میں یہ ہوا کہ لاک ڈاؤن لگ گیا، سب اپنے گھر بیٹھ گئے، میں بھی گھر بیٹھ گئی، مجھے بہت زیادہ ٹائم ملنے لگ گیا۔ میں پہلے یونیورسٹی جاتی تھی، پڑھائی کی طرف بہت زیادہ دھیان تھا، اور کبھی فرینڈس کے ساتھ آؤٹنگ پہ جا رہے ہیں، مطلب جیسے ایک روٹین لڑکی کی چلتی ہے ویسے میری لائف بھی چل رہی تھی۔ لیکن کرونا کے ڈیز میں ہوا یہ کہ مجھے بہت زیادہ ٹائم مل گیا اپنے گھر رہنے کا، اپنی امی کے ساتھ ٹائم اسپینڈ کرنے کا۔ پڑھنا بھی تو امی کے پاس بیٹھ کے پڑھ لینا، ابو نے گھر ہونا، کبھی باہر ہونا، مطلب ابو کے ساتھ بھی بہت زیادہ ٹائم اسپینڈ ہونے لگ گیا، کیونکہ سب کا جو تھا ورک فرام ہوم ہو گیا تھا، اور ہماری بھی ڈگری ایسے ہی تھی کہ گھر سے ہی آن لائن سارا کام اسٹارٹ ہونے لگ گیا تھا۔ اچھا، سب سے بڑی بلیسنگ یہ ہوئی کہ میں جہاں پہ اپنا بہت سارا ٹائم اپنے پڑھائی پہ یا اپنی فیملی کے ساتھ گزارتی تھی، کیونکہ گھر میں سب سے چھوٹی تھی، میرے سارے جو بہن بھائی تھے سب شادی شدہ تھے، اور جو میں تھی میں ہی گھر کے میں امی ابو کے ساتھ ہوا کرتی تھی، تو یعنی کام کی ذمہ داری میں نے لی ہوئی تھی الحمدللہ۔ لیکن کرونا میں میرا جو زیادہ تر ٹائم تھا نا وہ میری امی اور ابو کے ساتھ گزرنا شروع ہو گیا، اور میں نے الحمدللہ ان کی باتیں سنی، اور اکثر ایسا ہوتا ہے کہ ہم تینوں نے سٹنگ کرنی اور باتیں کرنی، ان سے ان کے بارے میں پوچھنا، اور سم ٹائمز میں امی کا، جیسے آپ لوگوں کو پتہ ہوگا کہ آپ کی امی ابو کا بھی بہت بڑے خاندان ہوتے ہوں گے، کچھ رشتہ داروں کا نہیں بھی پتہ ہوگا، میں نے ایک لسٹ بنائی، پھر میں نے کہا امی مجھے بتائیں فلانا کون ہے، فلانا کون ہے، مطلب اس طرح کی ٹائم، جیسے کوالٹی ٹائم اسپینڈ ہونے لگ گیا۔ آپ یقین کریں کہ ہم اولاد اتنی بدبخت ہوتے ہیں اس چیز میں کہ ہم اپنے پیرنٹس کے ساتھ ٹائم ہی نہیں گزارتے، ہمیں ان کا پتہ ہی نہیں چلتا۔ جیسے ہم لوگ ابھی اپنی لائف گزار رہے ہیں نا، ہمیں پتہ ہے کہ ہم لوگ کون سے چیلنجز سے گزر رہے ہیں، کل کو جب ہم ماں بن جاتی ہیں یا باپ بن جاتے ہیں، پھر ہمیں پتہ چلتا ہے کہ ہمارے بچوں ہمارا بھی دل کرتا ہے ہمارے بچوں کو ہماری لائف جرنی کا پتہ ہو، لیکن ہم لوگ اپنے پیرنٹس کو ٹائم ہی نہیں دیتے، ہمیں ان کی لائف جرنی کا، ان کی اسٹرگل کا پتہ ہی نہیں ہوتا۔ وہ بھی جوانی کی پیک سے چلتے آ رہے ہوتے ہیں، جب ہمیں پالنا شروع کرتے ہیں، اتنا ٹائم انویسٹ کرتے ہیں، ماں جو ہوتی ہے اپنا ساری جوانی رول دیتی ہے اپنی اولاد کے پیچھے، اپنا حسن سارا جو ہے اپنی اولاد کے پیچھے لگا دیتی ہے، اور باپ بھی اسی طرح اپنی ساری جوانی جو ہوتی ہے وہ اتنا ارن کرتا ہے کہ مطلب ہمیں کبھی آپ نے یہ نہیں دیکھا ہوگا کہ کسی باپ نے کسی چیز کی کمی رہنے دی ہو، بیٹی کو ہو یا بیٹا ہو۔ میں یہ نہیں کہوں گی کہ میں اولاد کو بالکل وہ قصوروار نہیں کہہ رہی، لیکن میں کہیں نہ کہیں یہ کہہ رہی ہوں کہ آج کی جنریشن کو سہولتیں اتنی زیادہ مل گئی ہیں کہ وہ زیادہ ٹیکنالوجی پہ ٹائم اسپینڈ کرتے ہیں، دوستوں کے ساتھ ٹائم اسپینڈ کرتے ہیں۔ یقین کریں کہ آپ کی زندگی میں آپ کے لیے آپ کے ماں باپ سے زیادہ کوئی سنسیئر نہیں ہوتا، اور اسی طرح ماں باپ کے لیے میرے خیال سے ان کی اولاد سے زیادہ کوئی سنسیئر نہیں ہوتا، نہ کوئی رشتہ دار، نہ کوئی دوست احباب، نہ اولاد کے لیے، نہ آپ کی سہیلیاں
سہیلیاں، نہ آپ کے دوست، مطلب ہوں گے بہت سارے لوگوں کے بہت سنسیئر دوست ہوتے ہیں، لیکن یقین کریں جو فرسٹ ہینڈ آپ کے اویلیبل ہوتے ہیں نا وہ آپ کے پیرنٹس ہی ہوتے ہیں۔ اچھا بیک ٹو دا پوائنٹ، میں نے یہ جو ٹائم کرونا والا اویل کیا، یا شاید میں اللہ تعالیٰ کی اس نعمت کو کبھی نہیں بھولوں گی کہ الحمدللہ اس نے مجھے اتنا ٹائم دیا، اس قابل سمجھا کہ میں اپنے پیرنٹس کے ساتھ ٹائم گزار سکوں، اور وہ بھی اپنی شادی سے پہلے۔ اور یقین کریں ہم لوگوں کا ٹائم الحمدللہ اتنا اچھا گزرا، امی کے ساتھ، ابو کے ساتھ ویسے انڈرسٹینڈنگ اچھی تھی، ابو نے کبھی غصہ نہیں کیا، کبھی ناراضگی نہیں ظاہر کی، لیکن امی کے ساتھ کبھی اونچی نیچی نوک جھوک جیسے لگتے رہنا، لیکن میں چونکہ چھوٹی تھی اور اٹیچمنٹ کافی زیادہ ہے امی کے ساتھ، تو اسٹل مزید یہ بانڈ انکریز ہو گیا۔ میں نے یہ دیکھنا کہ جہاں میری ماں ایک گلاس بھی پانی کا اٹھا کے پی رہی ہے نا تو میں نے فوراً سے اٹھ کے وہ کام کر دینا، مطلب الحمدللہ میں نے اس ٹائم کو اتنا بلیسڈ پایا اور خود کو اللہ تعالیٰ کا اتنا شکر گزار پایا کہ وہ دن شاید جہاں اس کے بعد میں نے کبھی کسی جگہ پہ اللہ تعالیٰ کی ناشکری نہیں کی، یعنی ہو جاتی ہے انسان جو ہے غلطیوں کا پتلا ہوتا ہے، کہیں نہ کہیں ناشکری انسان کر ہی دیتا ہے، لیکن میری مین کوشش یہ ہوتی ہے کہ اللہ تعالیٰ کا بے حد شکر ادا کروں، کیونکہ میرے میں وہ ریگریٹس نہیں ہیں جو میکے جانے کے بعد اکثر لڑکیوں میں ہوتے ہیں کہ کاش ابھی میں ادھر کھانا بنا رہی ہوں، ابھی ان لوگوں کے لیے کام کر رہی ہوں، ابھی غیروں کے لیے کام کر رہی ہوں، کاش میں نے اپنے پیرنٹس کے ساتھ کیا ہوتا۔ اور یہ ریگریٹس میں نے واقعی دیکھا ہے، آپ لوگوں میں سے بہت سارے لوگوں کو یہ ریئلائزیشن ہوگی کہ شادی کے بعد یہ ریئلائزیشن ہوتی ہے کہ یار کاش یہی کام میں نے اپنے گھر میں کر لیے ہوتے اور وہاں پہ میں ٹائم گزار لیتی، اپنے پیرنٹس کی خدمت کر لیتی، اور اب شادی کے بعد یہاں کرنے پڑ رہے ہیں۔ تو یہاں جی جناب امی نے کھانا تیار کر لیا ہے ماشاءاللہ الحمدللہ اللہم بارک لہا، اور یہ جو ہیں ہم لوگ اسی طرح کھاتے ہیں، اور ابھی یہ مجھے انسسٹ کر رہی ہیں کہ تم پہلا نوالا تم لو، پتہ میں کیا کہوں کہ ماں باپ کیا چیز ہیں، کوئی نعمت بدل ہی نہیں ہے ان کا۔ میں نے کتنی دفعہ منع کیا ہے، میں ریکارڈ نہیں کیا اس میں، لیکن میں نے کتنی دفعہ منع کیا کہ آپ شروع کریں، لیکن میں نے لیا، اس کے بعد انہوں نے اپنا کھانا شروع کیا الحمدللہ۔ اچھا یقین کریں شادی کے بعد بھی ایسا سین ہے کہ مجھے اس طرح کی تربیت ملی، اپنی امی کے ساتھ ٹائم سپینڈ کرنے کے بعد، ابو کے ساتھ ٹائم سپینڈ کرنے کے بعد مجھے یہ ریئلائزیشن ہوئی ہے۔ اچھا پہلے میں یہاں پہ آپ لوگوں کو مہندی دکھاتی ہوں، یہ دیکھیں جی، یہ میری امی کا ہاتھ ہے الحمدللہ، اور یہ میرا ہاتھ ہے، میرے ہاتھ جو ہے بالکل اپنی امی جیسے ہیں، بڑے بڑے ہاتھ ہیں میرے ماشاءاللہ، اور یہ مہندی میں نے ہی لگائی ہوئی ہے۔ اچھا یقین کریں ایسا پھر بانڈ کریٹ ہوا کہ میں الحمدللہ، مجھے میرے ماں باپ نے رخصت کیا شادی کی، تب میں اپنی شادی پہ بہت خوش تھی کہ میرے پیرنٹس نے مجھے اپنے گھر کی کیا ہے، ودا کیا ہے، اور اس کے بعد شادی کے بعد والے جو ریگریٹس ہوتے ہیں، اور پھر مطلب جس طرح کے ریگریٹس ہوتے ہیں اس طرح کا الحمدللہ کوئی ریگریٹ میرے اندر نہیں رہا، اور اللہ نہ کرے رہے، کہ کیونکہ میں انسان میں کوشش تو یہی کرتا ہے، میری کوشش یہی ہوتی ہے کہ میں جب بھی جاؤں میں اپنے ماں باپ کے پاس موجود ہوں، صرف یہی نہیں کہ امی کے پاس، ابو کے پاس بھی اگر میں موجود ہوں تو ان کو میری ذات سے، میری زبان سے، میری موجودگی سے صرف سکون ملے، ان کو میری طرف سے کوئی تکلیف نہ ملے، صرف میری اتنی سی کوشش ہوتی ہے۔ اچھا جناب یہ تو میں نے اپنی تھوڑی سی سٹوری اس لیے شیئر کی کہ شاید آپ لوگوں میں سے بہت سارے ایسے لوگ ہوں جن کو ریگریٹس فیل ہوتے ہوں، لیکن یقین کریں اگر آپ شادی شدہ نہیں ہیں تو ٹائم اپنے پیرنٹس کے ساتھ ضرور گزاریں، ان کو سمجھیں، اور یقین کریں اپنے لیے دنیا میں ہی جنت بنا لیں، میں تو کہتی ہوں۔ اور یقین کریں جن کے سر کے اوپر ماں باپ کی دعا ہوتی ہے نا، آپ اس شخص کو کبھی بھی گرا ہوا نہیں دیکھیں گے، آپ اس کو کبھی بھی تنگ دست نہیں دیکھیں گے، پتہ نہیں کیوں لیکن ایسے مجھے لگتا ہے۔ ہم اولاد کا کوئی قصور نہیں ہوتا، بہت ساری ذمہ داریاں ہوتی ہیں، لیکن یقین کریے وہ جو کوالٹی ٹائم ہم لوگ موبائل پہ اسپینڈ کرتے ہیں یا اپنے دوستوں کے ساتھ اسپینڈ کرتے ہیں نا، وہ تھوڑا سا امی ابو کے پاس بیٹھ کے دیکھیں، آپ لوگوں کو بہت اچھا لگے گا۔ جتنے ریگریٹس، اگر شادی کے بعد بھی کوئی ریگریٹس ہیں نا، تو جب بھی جائیں تھوڑا سا ٹائم ان کے ساتھ اسپینڈ کریں، آپ سارے دکھ اگلے پچھلے بھول جائیں گے۔ اچھا یہاں پہ جو ہے میں آپ لوگوں کو نیچے ڈسکرپشن میں نا ایک لنک دوں گی، جب میرے پیرنٹس ہماری طرف وزٹ کرنے آئے تھے، میری بیٹی پیدا ہو گئی ہوئی تھی اس کے بعد، تو وہ ولاگ بھی آپ لوگ لازمی دیکھنا، اور مجھے آپ لوگ اپنا فیڈ بیک لازمی دیکھنا اور دینا، اور اپنا بہت سارا خیال رکھنا۔ یہ چھوٹا سا ولاگ تھا، آئی ہوپ آپ لوگوں کو پسند آیا ہوگا، چینل ضرور سے سبسکرائب کر لینا اور اپنا بہت سارا خیال رکھنا۔ اللہ حافظ۔